अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग तमाम बखैर व आफियत होंगे। दोस्तों, आज हम लोग बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ पढ़ने जा रहे हैं। आज हम लोग सूरह फातिहा का तर्जुमा पढ़ेंगे इंग्लिश में और उर्दू के अंदर। सूरह फातिहा का तर्जुमा हम लोग क्यों पढ़ेंगे, सबसे पहले इसकी वजह जान लेते हैं। कुरान करीम में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली सूरत सूरह फातिहा है। हर नमाज में पढ़ी जाती है। उसके अलावा बहुत सारे लोग इसको पढ़ते तो हैं लेकिन इसके तर्जुमे से वाकिफ़ नहीं हैं। इसलिए आज मैंने इरादा ये किया कि कुरान की सबसे ज़्यादा पढ़ी जाने वाली सूरत, और भी तमाम सूरतें हैं जिनको बहुत ज़्यादा पढ़ी जाती है, लेकिन हर नमाज में का ये जुज़्व ला यनफ़क है, ये इम्पॉर्टेंट पार्ट है जिसके बगैर नमाज नहीं होती है। इसीलिए मैंने सोचा कि इसका ट्रांसलेशन उर्दू में और इंग्लिश के अंदर आप लोगों से मैं ज़रूर बताऊं। आपसे गुजारिश है कि इस इंटरेस्टिंग क्लास को देखने के लिए पूरा एंड तक बने रहिए। इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सूरह फातिहा का ट्रांसलेशन शुरू करने से पहले मैं ज़रा सूरह फातिहा के बारे में कुछ बता देना चाहता हूँ कि ये क्या है, कब नाजिल हुआ और कैसे कैसे इसके ताल्लुक़ से कुछ हदीस है। क्लास शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ हमारे चैनल सब्सक्राइब करिए और अपने साथियों तक शेयर करिए। इसी तरह की इंटरेस्टिंग चीज़ें अरबिक और कुरान से रिलेटेड मैं इस पे अपलोड करते रहता हूँ। साथ साथ इंग्लिश ग्रामर और अरबिक ग्रामर के ताल्लुक से बहुत सारी वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल पर तशरीफ़ लाएँ तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज अपनी इस क्लास को और देखते हैं क्या है आज की इस क्लास के अंदर। सबसे पहले हम देखेंगे नाम को, सूरह फातिहा का क्या क्या नाम है। इसको फातिहा कहते हैं, फातिहतुल किताब कहते हैं, सूरतुल कंज़ कहते हैं, काफिया कहते हैं, वाफिया कहते हैं, शाफिया कहते हैं, शिफा कहते हैं, सबअ मसानी कहते हैं। जैसे कुरान में अल्लाह ने फरमाया वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी, वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी, हमने आपको सबअ मसानी दिया, उससे मुराद सूरह फातिहा ही है। नूर भी इसका नाम है, रुक़िया भी इसका नाम है, रुक़ैया नहीं रुक़िया। सूरतुल हम्द भी इसका नाम है, सूरतुद दुआ भी इसका नाम है, सूरतुस सवाल भी इसका नाम है, सवाल इसको कहते हैं। फातिहतुल कुरान भी इसका नाम है, सूरतुस सलात भी इसका नाम है। इसके बहुत सारे नाम हैं। इसके नाम की वजूहात क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। फातिहा मतलब उसको कहते हैं जिससे किसी चीज़ की शुरुआत की जाती है। फ़तह यफ़्तहु मतलब खोलना होता है, फ़ातिह मतलब ओपनर, जो किसी चीज़ को खोलने वाला होता है। तो कुरान को खोलने वाली सूरह है, उसको इसीलिए इसका नाम फ़ातिहा कहते हैं। फ़ातिहतुल किताब का मतलब किताब खोलने वाली। किताब खोलने वाली कौन सी सूरह होगी? सूरह फ़ातिहा होगी। सूरह कंज़ इसको क्यों कहते हैं? कंज़ इसलिए कहते हैं क्योंकि तमाम कुरान का ख़ज़ाना इसके अंदर क्या है? मौजूद है, इसलिए इसको सूरह कंज़ भी कहा जाता है। सूरह काफ़िया क्यों कहते हैं इसको? काफ़िया क्योंकि सारे कुरान के मज़ामीन की बुनियाद इसमें लिखी गई है। काफ़िया कंप्लीट, ठीक है। इसी तरीके से इसका नाम वाफिया भी है। वाफिया क्यों कहते हैं कि जब ये सूरत नमाज में पढ़ी जाएगी तो पूरी पढ़ी जाएगी, मतलब आप समझ रहे हैं, आधी नहीं पढ़ी जाएगी, सिर्फ दो तीन आयत पर इक्तिफा नहीं किया जाएगा, इसलिए पूरी पढ़ी जाएगी, इसलिए इसका नाम वाफिया है। शाफिया इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इससे शिफा, इसको पढ़कर बीमारियां जो है ख़त्म हो जाती हैं, इसको दम करके बीमारियां दूर की जाती हैं। सबअ मसानी क्यों कहा जाता है? क्योंकि 7 आयत हैं इसके अंदर, 7 आयत हैं। और मसानी मतलब डोल, यानी कि बार बार तकरार होती रहती है, उसको पढ़ा जाता है, ठीक है। हर रकात में जो है उसका तकरार होता है, इसलिए सबअ मसानी कहा जाता है। वलक़द आतैनाका सबअम मिनल मसानी। नूर, जाहिर सी बात है रोशनी, और नूर का मतलब हिदायत के माने में इसको सूरह नूर भी कहा जाता है। रुकिया यानी कि अगर आप किसी को यानी कि जहर वगैरह का असर है, उस पर अगर दम करके पढ़ेंगे तो वो जो है कुरान करीम की इस आयत के ज़रिए इंशाअल्लाह उस जहर का इज़ाला हो सकता है। सूरतुल हम्द यानी तारीफ़ वाली सूरत। इस तमाम सूरत के अंदर, सातों आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की हम्द व सना बयान की गई है। हम कहते हैं अल्लाह की तारीफ़ को, और नात कहते हैं जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को। सूरतुद दुआ भी इसका नाम है। दुआ का मतलब होता है अल्लाह से दुआ तलब करना, यानी कि इसमें हम पूरा दुआ करते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ी, तो ये पूरा दुआ ही है। सूरतुस सवाल, इसको सूरतुस सवाल भी कहा जाता है, यानी सवाल वाला सूरत। इसमें हम अल्लाह तबारक व तआला से हिदायत तलब करते हैं, हिदायत का सवाल करते हैं, इसलिए इसका नाम सूरतुस सवाल भी है। तो फातिहतुल कुरान भी कहा, जैसे कि मैंने कहा कि कुरान का फातिहा, कुरान को ओपनिंग करने वाला। कुरान का एक नाम अल किताब भी है, याद रखिए, अल किताब ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह। इसलिए अगर कोई पूछे कुरान का एक नाम क्या है तो अल किताब भी इसका नाम है, अल कुरान भी इसका नाम है, ठीक है। अल फुरकान भी इसका नाम है, बहुत सारे अलग अलग जगह पे है। सूरतुस सलात का मतलब नमाज वाली सूरत। जाहिर सी बात है हर नमाज में इसको पढ़ी जाती है, इसलिए इसको सूरतुस सलात भी कहा जाता है। आप इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने आपको बताई है। और सूरह फातिहा के इतने सारे नाम हैं और इसके नाम की वजह भी मैंने आपको बता दी। अब आते हैं इसके नुज़ूल की तरफ। इसके बारे में बहुत ज़्यादा तफसीलात नहीं मौजूद हैं, लेकिन इसके बारे में बताया जाता है कि ये जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इब्तदाई ज़िंदगी में ये सूरत नाजिल हुई, यानी मक्की ज़िंदगी के अंदर ये नाजिल हुआ। हदीस इसके ताल्लुक से है, ला सलात इल्ला बिफ़ातिहतिल किताब,
کوئی بھی نماز بغیر سورہ فاتحہ کی نہیں ہوتی ہے۔ اب اس کے اندر بہت زیادہ اختلاف ہے، حنفیوں کا، مالکی کا، شافعی کا، کہ بہت سارے لوگ، بہت سارے امام کہتے ہیں، امام حنیفہ کا ماننا ہے کہ اگر امام کے پیچھے جو ہے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی جائے گی تب بھی نماز ہو جائے گی، کیونکہ من کان لہ امام فقرات الامام لہ قرات، اس طرح کی بہت ساری تفصیلات ہیں، اس اختلاف میں مت جائیے، بعد میں اس کو تفصیل سے ڈسکشن کریں گے۔ فی الحال آپ یہ سمجھیے کہ لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب، کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا نماز کے اندر ضروری ہے، اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے۔ اب آتے ہیں ہم قرآن کے ٹرانسلیشن کی طرف۔ ہم نے ذرا سورہ فاتحہ کے بارے میں موٹی موٹی چیزیں جان لی۔ اس کے اندر 7 آیات ہیں جس کے بارے میں سبع مثانی کہا گیا ہے، ابتدائی زندگی میں نازل ہوئی، اس کے بہت سارے نام ہیں، اس کے تعلق سے حدیث آئی ہے لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب۔ اب آتے ہیں اس کے ورڈ ٹو ورڈ ٹرانسلیشن کی طرف، دیکھیں گے تھوڑا سا ہم لوگ گرامیٹیکل ورڈ کی طرف بھی اشارہ کریں گے کہ یہ ورب ہے کہ ناؤن ہے کہ اسم ہے کہ کیا ہے، پریپوزیشن ہے، اس کے بارے میں ہم لوگ تفصیل سے ڈسکشن کرنے والے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ ثم انشاءاللہ، بس آپ کلاس میں بنے رہیے اور دیکھیے کیا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ قرآن کی سورہ فاتحہ کی آیت نہیں ہے، لیکن میں نے چونکہ شروعات کی اس لیے یہاں سے میں شروع کر دیتا ہوں۔ بہت سارے لوگ اس کو پڑھتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ حناف کے نزدیک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم سورہ فاتحہ کا حصہ نہیں ہے، بلکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ کا حصہ، اس لیے اس کو ملا کر 8 آیت ہو جائیں گی، ورنہ 7 ہی آیات ہیں۔ غور سے دیکھیے گا، اعوذ کا مطلب ہوتا ہے پناہ مانگنا، اور یہ واحد متکلم کا صیغہ ہے، اعوذ باللہ۔ اب یاد رکھیے گا اس کا 2 صلہ آتا ہے، جس کی پناہ مانگی جائے اور جس سے پناہ مانگی جائے، تو جس سے پناہ مانگی جاتی ہے اس میں با لگاتے ہیں، اور جس کی پناہ مانگی جاتی ہے اس میں با لگاتے ہیں، اور جس سے پناہ مانگی جاتی ہے اس میں من لگاتے ہیں۔ تو میں نے اللہ سے پناہ مانگی، اعوذ باللہ، میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں، من الشیطان الرجیم، شیطان موصوف، رجیم اس کی صفت۔ اب آتے ہیں اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں، اعوذ واحد متکلم، میں پناہ مانگتا ہوں، نعوذ ہم پناہ مانگتے ہیں، یہاں پہ اعوذ، ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا 2 صلہ آتا ہے، ٹھیک ہے، اعوذ اس کا 2 صلہ آتا ہے، ایک تو جس سے پناہ مانگی جائے، جس سے پناہ مانگتے ہیں اس میں با لگاتے ہیں، تو میں نے اللہ سے پناہ مانگی ہے، اعوذ باللہ میں اللہ سے پناہ مانگتا ہوں، جس سے پناہ مانگتے ہیں یعنی جس چیز سے پناہ مانگتے ہیں اس میں ہم من لگاتے ہیں، جس ذات سے پناہ مانگتے ہیں اس میں با لگاتے ہیں، جس چیز سے پناہ مانگتے ہیں اس میں من لگاتے ہیں۔ تو ہم نے اللہ سے پناہ مانگی کس سی؟ شیطان الرجیم کی، یاد رکھیے گا، من الشیطان الرجیم، من کی وجہ سے شیطان الرجیم ہے، یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے۔ تو اب یاد ہے من حرف جر ہے، اس لیے شیطان موصوف اور یہ اس کی صفت، ٹھیک ہوگی بات، اس کو مرکب توصیفی ہم کہیں گے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ انگلش میں دیکھتے ہیں، آئی سیک ریفیوج، میں پناہ مانگتا ہوں ود اللہ، اللہ سے، باللہ، فرام، من اکیوزڈ شیطان، شیطان رجیم، مردود شیطان، اردو میں کہیں گے مردود شیطان، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ سے شیطان مردود کی، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا انشاءاللہ۔ آگے چلتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب یاد رکھیے گا، بسمی با حرف جر ہے، اس میں اسم کا مطلب نام، اللہ، بسم اللہ مطلب اللہ کے نام سے، اللہ کے نام سے، الرحمن جو بہت زیادہ مہربان ہے، رحیم رحم کرنے والا ہے۔ اب یہ کوئی کمپلیٹ جملہ نہیں بلکہ مرکب جاری کہتے ہیں، اس کو مرکب جاری کہتے ہیں۔ اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ہمیں شروع میں ایک چیز سپوز کرنا پڑے گا، کیونکہ جار ہے نا، جار، یہ جار مطلب حرف جر ہے نا، یہ متعلق فعل محذوف ہو جائے گا، اقرؤ کے، اقرؤ کا مطلب ابدؤ، یعنی کہ جب بھی کوئی کام کرتے ہیں آپ تو کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس کا مطلب ہوتا ہے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے، لیکن یہاں پہ شروع کرنے کی کوئی عربی نہیں ہے، ابدؤ نہیں، اقرؤ نہ، وہی متعلق فعل کے محذوف ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اسے متعلق فعل محذوف مانتے ہیں، ٹھیک ہے، با اسم، با حرف جر، اسم مجرور، تو جار مجرور مل کے متعلق فعل محذوف ہو جائے گا، اور فعل محذوف مطلب اس پہ حذف ہے، تو یاد رکھیے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم کا مطلب ہوتا ہے اقرؤ یا ابدؤ، جیسے آپ کھانا کھاتے تو آپ کہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو اس کا مطلب میں کھانا کھاتا ہوں اللہ کے نام سے شروع کر کے، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ کہتے ہیں آکل بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن پڑھتا ہوں اقرؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کوئی کام شروع کرتے ہیں تو کہتے ہیں ابدؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو وہاں پہ آئی اسٹارٹ جو ہے نا انگلش کے اندر وہ محذوف ہے، ٹھیک ہے، بسمی مضاف، اللہ مضاف علیہ پلس موصوف، مضاف علیہ مل کے موصوف ہو جائے گا، اور رحمان اس کی صفت اول، صفت ثانی رحیم۔ اب عربی انگلش میں دیکھتے ہیں، ان دا نیم آف اللہ، اللہ کے نام سے، الرحمن دا انٹائرلی مرسیفل، الرحیم دا اسپیشلی مرسیفل، اردو میں کیا کہیں گے؟ مضاف مضاف علیہ اللہ کے نام سے، یاد رکھیے، الرحمن بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے، اور رحیم رحم کرنے والا۔ اب ذرا دیکھیے، رحمان فعلان کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے، بہت زیادہ مبالغے کا صیغہ ہے، تو اس کے بارے میں بہت سارے محدثین اکرام بیان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی دنیا کے لیے رحمان ہے اور آخرت کے لیے رحیم ہو جائے گا۔
रहमान का मतलब ये कि वो अपनी नेमतों को तमाम पर इनाम करता है, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे काफिर हो, चाहे गैर मुस्लिम हो, कोई शिया हो, कोई भी हो इंसान, मतलब अलगर्ज कोई भी हो, सब पर जो है ना बगैर किसी तफरीक के कि वो मेरी इबादत नहीं करता है, वो मेरी हम्द व सना बयान नहीं करता है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में हर किसी को देता है, चाहे वो कोई जुल्म भी करता है उसे भी खिलाता है, चाहे कोई कत्ल करता है उसे भी खिलाता है। ये अल्लाह तबारक व तआला की रहमान होने की सिफत है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन रहीम हो जाएगा, बिल्कुल जो है सिर्फ रहम करने वाला, क्योंकि अगर उस दिन अगर वो रहमान हो गया तो जाहिर सी बात है जिन लोगों ने गलत काम किया है, जिन लोगों ने जुल्म किया है, जिन लोगों ने ज़्यादती की है, या जिन लोगों ने कत्ल किया है, जिन लोगों ने कुफ्र किया है, वो सब अल्लाह की रहमत के अंदर आ जाएंगे। जबकि अल्लाह का इंसाफ का तकाजा ये है कि जिसने जो किया है उसको वो जज़ा और सज़ा मिलेगी। इसलिए थोड़ा सा स्पेसिफिकेशन याद रखिएगा। अर्रहमान का मतलब होता है बहुत ज़्यादा रहम करने वाला, दुनिया में बहुत ज़्यादा रहम करने वाला, और रहीम मतलब आखिरत के लिए इस्तेमाल किया गया। वैसे अर्रहमान दुनिया में भी है और रहीम दुनिया में भी है, याद रखिए, लेकिन आखिरत के अंदर इस ताल्लुक से बताया जाता है कि रहीम हो जाएगा अल्लाह तबारक व तआला दुनिया के अंदर, आखिरत के अंदर। चलिए, इन द नेम ऑफ अल्लाह, अल्लाह के नाम से, अर्रहमान द इंटायरली मर्सीफुल, रहम करने वाला है, द स्पेशली मर्सीफुल। ठीक हो गया। अभी अगर आप इंग्लिश ट्रांसलेशन के अंदर देखेंगे, इंटायरली मर्सीफुल मतलब कंप्लीट तरीके से वो मर्सीफुल है, यानी कि अगर कोई जुल्म भी करता है तब भी उसको खिलाता है। लेकिन स्पेशली मर्सीफुल, खास तौर से मर्सीफुल कब होगा? क़यामत के दिन होगा। अगर इंग्लिश ट्रांसलेशन के अंदर भी आप उसकी झलक को देख सकते हैं। स्पेशल मर्सीफुल अल्लाह ताला कब होंगे? जबकि वो क़यामत का दिन होगा। लेकिन अगर क़यामत के दिन भी इंटायरली मर्सीफुल हो जाएगा तो जालिम जालिम ही रह जाएगा, और वो भी जन्नत में चला जाएगा, और रात को तहज्जुद पढ़ने वाला भी जन्नत में जाएगा, तो कोई फ़र्क ही नहीं होगा। आगे है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें, अल्हम्दु। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं अलिफ लाम, अलिफ लाम इसको कहते हैं अलिफ लाम इस्तिग़राक़िया, अलिफ लाम तारीफ़ भी कहते हैं, तमाम तारीफ़ें अल्लाह की है। ठीक है। हम्द मतलब तारीफ़, अभी मैंने आपको बताया। लिल्लाही, अल्लाह के लिए। अब अल्लाह के नीचे ज़ेर इसलिए क्योंकि ये लाम हर्फ जार है, अल्लाह ही के लिए। रब्बुल आलमीन, असल है रब्बुल आलमीन, लेकिन ये हो गया रब्बिल आलमीन। क्यों? क्योंकि उसकी वजह ये है कि रब्बिल आलमीन होने की वजह ये है कि ये जो है ना क्या है, मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह मिलकर क्या बन जाएगा? ये मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैह मिलकर मुरक्कब इज़ाफ़ी बन जाएगा और अल्लाह की सिफ़त हो जाएगी। अल्लाह की सिफ़त है ना ये, अल्लाह की, तो ज़ाहिर सी बात है ये मौसूफ़ हो जाएगा। तो मौसूफ़ अगर मजरूर होता है तो सिफ़त भी मजरूर होता है, इसलिए रब्बिल आलमीन है। ठीक है, याद रखिएगा। अल्हम्दु लिल्लाहि, याद रखिएगा, अल्हम्दु मौसूफ़ हो जाएगा, अल्हम्दु मुब्तदा हो जाएगा, लाम हरफ जार हो जाएगा, और लिल्लाह जो है क्या हो जाएगा? मौसूफ हो जाएगा, और रब्बुल आलमीन उसकी सिफत। अगर मौसूफ मजरूर है तो सिफत भी मजरूर होगी, इसलिए लिल्लाहि रब्बिल आलमीन है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, तमाम तारीफ़ें अल्हम्द। अब इसमें तमाम का मतलब क्या हुआ? इसको अलिफ लाम इस्तिग़राक़ भी कहते हैं, मतलब दुनिया के अंदर जितनी चीज़ें हैं, इसलिए यहाँ पर ऑल प्रेजेस ड्यू टू अल्लाह, ऑल प्रेजेस ड्यू टू अल्लाह। तमाम तारीफ़ें किसके लिए हैं? ड्यू टू अल्लाह, अल्लाह ही के लिए। तमाम तारीफ़ है अल्लाह के लिए, जो तमाम जहान का रब है, तमाम जहानों का रब है, लॉर्ड ऑफ दी वर्ल्ड्स। जितने दुनिया के अंदर आलम है, आलम की जमा है ये आलमीन, जमा मुज़क्कर सालिम है। जमा मुज़क्कर सालिम का एराब हालत रफ़ा में वाव नून के साथ और हालत नस्ब व जर में या नून के साथ है, इसलिए रब्बिल आलमीन है, तमाम जहानों का रब। याद रखिएगा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। ऑल प्रेजेस इज़ फॉर अल्लाह, ड्यू टू अल्लाह, कुछ भी कह सकते हैं आप। लॉर्ड फॉर द वर्ल्ड्स, जो तमाम जहानों का रब है। आलमीन, अगर फिर से बता दे रहा हूँ, आलमीन आलम की जमा है। ठीक है दोस्तों। अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमानिर रहीम का मतलब ये भी अल्लाह की सिफत है, इसलिए मजरूर है। अर्रहमानिर रहीम क्या है? ये मजरूर है ना, क्योंकि ये अल्लाह की सिफत है, यहाँ से शुरू हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, तो अल्लाह की एक सिफत ये रब्बुल आलमीन, दूसरी सिफत ये, और तीसरी सिफत ये। ठीक, और रहमान भी उसकी सिफत है, ये भी इसकी सिफत है। तो मौसूफ जैसा होता है वैसी उसकी सिफत होती है। मौसूफ मजरूर है, लिल्लाह है, और मौसूफ क्यों मजरूर है? लफ्ज़ लाम की वजह से। लाम क्या है? बाओ ताओ काफो लाम, लाम लाम हरफ जर है। ठीक है दोस्तों, इसलिए हम कहेंगे अर्रहमानिर रहीम। मैं भी आपको ये भी बता रहा हूँ कि साथ में इबारत पे ज़ेर क्यों आया, ज़बर क्यों आया, ताकि थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड भी पता चलता रहे। अर्रहमानिर रहीम, अर्रहमान क्यों मजरूर है? लफ्ज़ अल्लाह मौसूफ होने की वजह से। लफ्ज़ अल्लाह क्यों मौसूफ है? क्योंकि उस पर लाम दाखिल है, और ये उसकी सिफत सानी और ये सिफत सालिस यानी तीसरी सिफत। अर्रहमान का मतलब द इंटायरली मर्सीफुल, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, द स्पेशली मर्सीफुल यानी कि रहम करने वाला, स्पेशली क़यामत के दिन। मालिक यौमिद्दीन, मालिक यौमिद्दीन, मालिक यौमिद्दीन का मतलब क्या है? क़यामत के दिन का मालिक है, क़यामत के दिन का मालिक है यौमिद्दीन। अब गौर करिएगा इसके एराब को, मालिक मुज़ाफ हो जाएगा, यौमिद्दीन मुज़ाफ इलैह, और प्लस मुज़ाफ इलैह बनकर मुज़ाफ बनेगा ये।
پھر یہ اس کی مضاف الیہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے دوستوں, اور تمام مل کر کیا ہو جائیں گے, مرکب اضافی, اور یہ اللہ کی چوتھی صفت ہو جائے گی. اس لیے یہ کیا ہے, مجرور ہے. مالک یوم الدین, پھر سے بتا دیتا ہوں, مالک مضاف, یوم مضاف الیہ اور پلس مضاف, مضاف الیہ بن کر بھی مضاف بنے گا. کیوں؟ کیونکہ اس کا مضاف الیہ ادھر ہے. قیامت کے دن کا مالک ہے, اور یہ مجرور اس لیے کیونکہ اللہ کی چوتھی صفت ہے. اللہ کی چوتھی صفت کیا ہے؟ الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, قیامت کے دن کا مالک. ٹھیک ہے, اس لیے یہ مالکی ہے, ورنہ مالک یوم الدین ہونا چاہیے. ٹھیک ہے دوستوں, آگے چلتے ہیں. مالک مطلب بادشاہ ہوتا ہے, ماسٹر ہوتا ہے, آنر ہوتا ہے, سورن ہوتا ہے, کچھ بھی کہہ لیجیے آپ. ماسٹر آف دا ڈے آف ججمنٹ. یوم الدین کا مطلب یہ ہوتا ہے, بہت سارے لوگ اس کا جزا کے دن کا مطلب سزا کے دن کا اور فیصلے کے دن کا الگ الگ ترجمہ کیا ہے, قیامت کے دن کا. ٹھیک ہے, الدین مطلب خاص ججمنٹ والے دن, یعنی فیصلے والے دن کا مالک ہے, آنر ہے, یعنی کہ بادشاہ ہے. ٹھیک ہے, مالک یوم الدین, مالک مطلب اس کو ایک قرأت میں ملک بھی کہا گیا ہے, وہ بھی جائز ہے. ملک یوم الدین, ملک مطلب بھی بادشاہ ہوتا ہے, اور مالک مطلب آنر ہوتا ہے. یاد رکھیے گا, ماسٹر کچھ بھی آپ کر سکتے ہیں, دونوں ترجمہ جائز ہے, دونوں قرأت جائز ہے. مالک یوم الدین, ملک یوم الدین. ٹھیک ہے, مالک یوم الدین بادشاہ ہے قیامت کے دن کا. ایک بار پھر سے بتا دیتا ہوں, مالکی پہ زیر کیوں آیا, کیونکہ یہ صفت ہے. مضاف مضاف پلس مضاف الیہ پلس مضاف اور اس کی مضاف الیہ مل کر یہ کس کی بن جائے گی, صفت اللہ, یعنی اللہ کی چوتھی صفت بن جائے گی. اور اللہ مجرور ہے, اس لیے بھی یہ مجرور, مالکی یوم الدین. ٹھیک ہو گیا دوستوں, قیامت کے دن کا مالک. آگے دیکھیے گا, ایاک نعبد, ایاک نعبد. اب ایا کیا ہے, ضمیر منفصل ہے. یہ ضمیر منفصل جس کو ہم کہتے ہیں ضمیر مفعولی کہتے ہیں. اصل میں تھا ایاک, اصل میں تھا نعبد ایاک, لیکن بغرض تاکید ہم اس کو جو ہے ایاک نعبد کر دیتے ہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں. نعبد ایاک, ہم تیری عبادت کرتے ہیں. ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. بغرض تاکید اس کو ہم پہلے کر دیتے ہیں. یہ آپ جو ہے ضمائر والے کلاس کے اندر پڑھیں گے کہ ایاک ایاہو کیا ہے. یہ ضمیر منفصل ہے, یاد رکھیے گا, ضمیر منفصل ہے. ٹھیک ہے, ضمیر منفصل ہے. ایاک نعبد, ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. وایاک نستعین, اور تجھ سے ہی پناہ چاہتے ہیں. اعبد, عبادت کرنا. اعبد نعبد, اب یہ جمع متکلم ہے. یہ کیا ہے, جمع متکلم ہے. یعنی کہ اگر آپ فعل مضارع کو اگر دیکھیں گے تو اس میں جو ہے افعل نفعل, افعل نفعل, تو نفعل جمع متکلم ہے, جمع متکلم ہے, تو اس کا مطلب ہم سب عبادت کرتے ہیں. ایاک, تیری ہی, اٹس یو اونلی, جو ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایاک, ٹھیک ہے, تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. استعان یستعین مطلب ہوتا ہے مدد طلب کرنا. استعان یستعین, ٹو آسک فار ہیلپ. استعانہ, اور یہ بھی جمع متکلم ہے. نستعین, دیکھیں جمع کی جو علامت ہوتی ہے وہ نون ہوتی ہے. مضارع کی علامت میں سے 4 علامت ہے, الف تا یا نون, تو نون جو ہوتی ہے جمع متکلم کی علامت ہوتی ہے, اس لیے نعبد و نستعین. ایاک, تیری ہی, ایاک, تیری ہی, اٹس یو, نعبد, ہم عبادت کرتے ہیں, اعبد, میں عبادت کرتا ہوں, نعبد, ہم عبادت کرتے ہیں, و ایاک نستعین, اور تجھ سے ہی کیا کرتے ہیں, ہم مدد طلب کرتے ہیں. ابھی اللہ کی صفت بیان کی جا رہی ہے, اس لیے جو ہے اس کو سورۃ الحمد بھی کہا گیا ہے. اس کو سورۃ الحمد یعنی حمد والی سورت, یعنی اللہ کی تعریف والی سورت. اب آگے دعا, جس کو ہم دعا کہتے ہیں, اہدنا الصراط المستقیم. ٹھیک ہو گیا. اچھا ایک چیز اور, یہ جو ہے ضمیر مفعولی ہے, ایاک نعبد, تو یہ جو ہے ضمیر مفعولی ہو جائے گا, اور اس کے اندر فعل پلس نحن, نحن ضمیر فاعل ہو جائے گا, تو یہ جملہ فعلیہ ہو جائے گا. جملہ کیا ہو جائے گا, جملہ فعلیہ ہو جائے گا. اس طریقے سے وایاک نستعین, یہ بھی جملہ فعلیہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, کیونکہ کیا تھا, نستعین و ایاک تھا, لیکن بغرض تاکید ایا والا سینٹینس کو, جیسے کہ ایاک والاسد, بچو بچو شیر ہے, اس طریقے سے آپ پڑھیں گے, کیونکہ آپ بغرض تاکید اس کو پہلے لے آتے ہیں. لیکن یاد رکھیے یہ کیا ہے, جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ کہتے ہیں جس کا پہلا جو فعل ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو پلٹ دیا گیا ہے بغرض تاکید, ایاک نعبد, نعبد ایاک, نستعین ایاک, و ایاک نستعین. ٹھیک ہے, آگے چلتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. اہدنا, اب یہ اہدنا کیا ہے, اہدنا کو غور سے دیکھیے گا. اہدنا, نا مطلب ہم سب کو, اس, اہدی مطلب فعل امر ہے, ہم کو دکھا. اہدنا, ٹھیک ہے, نا ضمیر متکلم کی ہوتی ہے. اہدنا, ہم کو دکھا, یہ فعل امر ہے. کیا دکھا, الصراط المستقیم. ٹھیک ہے, الصراط المستقیم. اب یہ کیا ہو جائے گا, یہ بھی یہ فعل امر ہے, یاد رکھیے کیا ہو جائے گا, فعل امر ہے. اور یاد رکھیے الصراط المستقیم, اب یہ موصوف صفت ہے. یہ کیا ہے, الصراط موصوف, المستقیم صفت, یعنی کہ ہمیں کیا دکھا, سیدھا راستہ دکھا. تو موصوف صفت مل کر کیا ہو جائے گا, یہ مفعول ہو جائے گا, ہم کو سیدھا راستہ دکھا. تو ایک چیز بذات خود موصوف صفت بھی بن سکتی ہے اور مفعول بھی بن سکتی ہے, اس کو مفعول ثانی ہوتی ہے. اچھا یاد رکھیے گا, ہدا یہدی جو ہے, ہدا یہدی دو مفعول کو تلاش کرتا ہے. کتنے مفعول کو تلاش کرتا ہے, 2 مفعول کو. جس کو ہدایت دی جائے, ایک تو جس کو ہدایت دی جائے, تو جس کو ہدایت دی جائے, تو ہم یہاں کیا تلاش کر رہے ہیں, اہدنا, ہمیں ہدایت دے.
اور کیا جس چیز کی ہدایت دی جاتی ہے. تو جس چیز کی ہدایت دی جاتی ہے تو ہمیں کس چیز کی ہدایت طلب کی؟ ہم نے سیدھے راستے کی ہدایت. تو ہدا یہدی باب ضربہ سے ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے ہدایت دینا. اب اس کا دو مفعول ہوتا ہے. اس کا کتنا مفعول ہوتا ہے؟ دو مفعول ہوتا ہے. ایک جس کو ہدایت دی جاتی ہے, جیسے ہمیں ہدایت دے, اس لیے ہم کو ترجمہ ہے گائیڈ اس. یہ جو اس ہے نا وہ نا والا ترجمہ, اہدنا ہمیں دکھا. تو یہ اہدی کی وجہ سے نہ آیا, ہمیں دکھا. کیا دیکھا؟ کس چیز کی؟ الصراط المستقیم, سیدھا راستہ, ٹو دا اسٹریٹ پاتھ, ہمیں سیدھا راستہ دے. اور صراط مطلب پاتھ, المستقیم مطلب اسٹریٹ یعنی سیدھا راستہ دکھا. الصراط المستقیم موصوف صفت مل کر مفعول ثانی ہو جائے گا. تو پہلا مفعول نہ ہو جائے گا, دوسرا مفعول ثانی الصراط المستقیم ہو جائے گا. ٹھیک ہے دوستو, یہ آسان ہے. اور یہ پورا مل کر کیا ہو جائے گا؟ جملہ انشائیہ ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ کیونکہ فعل امر ہے نا, تو جو امر ہوتا ہے وہ جملہ انشائیہ ہوتا ہے. یاد رکھیے کیا ہو جائے گا؟ جملہ انشائیہ ہو جائے گا. آگے چلتے ہیں. آگے ہے صراط الذین انعمت علیہم. صراط الذین, اب صراط کیا بنے گا؟ مضاف بنے گا. الذین موصول ہے تو ظاہر سی بات ہے اس کا اگلا والا جملہ فعل با فاعل انعمت علیہم, یہ کیا ہو جائے گا؟ متعلق فعل ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اور یہ متعلق فعل اور اس کے بعد کیا ہو جائے گا؟ موصول کا صلہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, علیہم جار مجرور مل کر متعلق فعل. علیہم جار مجرور متعلق فعل مطلب انعمت فعل کا, اور اس میں فعل با فاعل. ٹھیک ہے دوستو, اس کے بعد یہ کیا ہو جائے گا؟ یہ مضاف ہے تو باقی والا مضاف الیہ ہو جائے گا. صراط الذین انعمت علیہم, ان کا راستہ, دا پاتھ آف دوز, ان کا راستہ, اپون ہوم یو ہیو بیسٹوڈ فیور, جس پر آپ نے انعام کیا. الذین جن پر. ٹھیک ہے, علیہم علیہم جن پر. انعمت تو نے انعام کیا. انعمت, انعمت کیا ہے؟ فعل ماضی ہے. انعم انعم انعمو, انعمت انعمت انعمنا انعمت. یہ دیکھیے انعمت واحد مذکر حاضر ہے. تو نے انعام کیا, تو نے انعام کیا, فعل ماضی کا صیغہ ہے. تو نے انعام کیا. یو ہیو بیسٹوڈ فیور, تو نے انعام کیا. ٹھیک ہے, علیہم اپون ہوں. اس کا پورا ٹرانسلیشن ہو جائے گا ہمیں سیدھا راستہ دکھا. اہدنا الصراط المستقیم, ان کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. صراط الذین, صراط الذین کس کا راستہ؟ ان کا راستہ. انعمت جس پہ تو نے انعام کیا. انعمت انعمت. ٹھیک ہے, تو نے انعام کیا, تو نے انعام برسایا. علیہم جن پر, تو ان کا راستہ دکھا. تو guide us to the path of those upon whom you have bestowed favor, جس پر تو نے اپنا انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, نہ کہ غیری, اب یہ کیا ہو جائے گا؟ غیری, غیری استثناء ہو جائے گا. ٹھیک ہے, غیر المغضوب علیہم, غیر المغضوب علیہم نہ کہ ان کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا اور وہ گمراہ ہوئے. غیر المغضوب علیہم, تو غیر المغضوب علیہم مطلب غیر, نہ کہ المغضوب جن پر آپ کا غضب ہوا, جن پر آپ کا غضب ہوا ان پر بھی نہیں جو لوگ گمراہ ہوئے. ناٹ آف دوز ایووکڈ یور اینگر, جن لوگوں نے آپ کے ناراضگی کو بھڑکا دیا ان کا بھی راستہ نہیں. جن لوگوں نے آپ کو ناراض کیا ان کا بھی راستہ نہیں, اور ان کا بھی راستہ ہے ناٹ آف دیم, ناٹ ایسٹرے. ایسٹرے کہتے ہیں جو لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں, راہ راست سے بھٹک جاتے ہیں. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ٹھیک ہے دوستو, امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھی طریقے سے. مغضوب کہتے ہیں اس کو جس پر کسی کا غضب نازل ہوا. تو یہاں پر جس پر اللہ کا غضب نازل ہوا اسے ہم کہتے ہیں. تو یہاں پہ ہم پناہ مانگ رہے تھے کیا؟ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اور ہم اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ ہمیں کیا دکھا یہاں سے پورا جملہ, اہدنا الصراط المستقیم, ہمیں سیدھا راستہ دکھا. صراط الذین ان کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان کا راستہ جس پر تیرا غضب نازل ہوا اور وہ لوگ گمراہ ہوئے. not of those who evoked your anger and those who are astray, جو لوگ راہ راست سے بھٹک گئے. ٹھیک ہے دوستو, امید کرتا ہوں کہ آپ کو سورۃ الفاتحہ کا ترجمہ اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا, اور آپ چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. بہت شکریہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے. مع السلامتی الی اللقاء.